वेलकम टू माय चैनल एसएस यूनिक एकेडमी। स्वागत है आप सब दोस्तों का मेरी इस चैनल में। आप सबका स्वागत कर रहा हूं। तो और सबसे पहले बताना ये चाहता हूं कि जिन लर्नर्स ने अभी तक ये चैनल हमारी सब्सक्राइब नहीं की तो वो इसे जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ये आपके लिए बहुत ही फ्रूटफुल होने वाली है। तो मेरी चैनल एसएस यूनिक एकेडमी है, इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो हमारा जो ये चैनल जो है ये NTA नेट UGC के रिलेटेड है। तो इस पे हम जनरल, मैंने आपको बोला ही था कि मैं कहीं स्टार्ट में ही अब आने वाले दिनों में ही आपके लिए स्टार्ट कर लूँगा जो जनरल पेपर की प्रिपरेशन है यहाँ से। तो आपको बिल्कुल फ्री मिलेगी कोचिंग, बिल्कुल कोई भी चीज़ आपको नहीं खरीदनी है, हम आपको सब कुछ यहाँ पे प्रोवाइड कर लेंगे। तो हमारा जो जनरल पेपर है NTA UGC नेट का वो 10 यूनिटों पे है। तो इसका जो पहला यूनिट है वो टीचिंग एप्टीट्यूड है। टीचिंग एप्टीट्यूड यूनिट का थोड़ा सा हम ओवरव्यू लेते हैं, यहाँ पे आपकी स्क्रीन पे है। टीचिंग कंसेप्ट, ऑब्जेक्टिव्स, लेवल्स ऑफ टीचिंग, मेमोरी, अंडरस्टैंडिंग, रिफ्लेक्टिव एंड बेसिक रिक्वायरमेंट्स, कैरेक्टरिस्टिक्स भी साथ में है। लर्नर्स कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द एडोलसेंट एंड एडोलसेंट लर्नर्स, adult learners, academic, social, and cognitive individual differences. Factors affecting teaching related to teacher, learner, support material, instruction, environment, and institution. Methods of teaching in institutions of higher learning, online, offline, Swayam, Prabha, MOOCs. Evaluation systems, elements, types of evaluation, CBSE, computer-based testing, innovation in innovation. तो आए चले अपने इस यूनिट पे। तो सबसे पहले मैंने आपको बोला था कि हमारे फर्स्ट यूनिट का नाम जो है वो टीचिंग एप्टीट्यूड है। तो ये दो लफ्ज़ों पे बना है, टीचिंग और एप्टीट्यूड। टीचिंग का मतलब है कि जिससे हम ये एक ऐसी प्रोसेस है, ऐसा प्रोग्राम है या जिससे हम किसी बच्चे को टीच करा सकते हैं, किसी बच्चे को इम्पार्ट कर सकते हैं एजुकेशन, तो ये कहलाती है टीचिंग। और एप्टीट्यूड वो होती है, ये एबिलिटी होती है, कला होती है, स्किल होती है एक स्टूडेंट लर्नर की। तो चलते हैं मीनिंग पे कि टीचिंग डिराइव्ड फ्रॉम टू टीच विच मीन्स टू इंस्ट्रक्ट। मैंने पहले ही बोला कि जो टीचिंग है इसका मीनिंग है, इसका मतलब क्या है कि इंस्ट्रक्ट करना, डायरेक्ट करना। ये एक ऐसी प्रोसेस है इन विच वन इंडिविजुअल मेक्स समथिंग नोन टू अनदर इंडिविजुअल। ये एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें एक इंडिविजुअल दूसरे बंदे को कुछ जानने में मदद करता है। तो टीचिंग इज़ अ बाइपोलर प्रोसेस। जॉन एडम ने कहा है कि बट ये नैरो मीनिंग है इसकी कि बाइपोलर प्रोसेस में क्या आता है कि टीचिंग जो है वो डिपेंडेंट है, या ये टीचिंग जो है बस ये दो के दरमियान है, जिसका एक है टीचर और दूसरा है स्टूडेंट। बट दिस कंसेप्ट वाज लेटर अनचेंज्ड। तो फिर उसके बाद क्या आया कि टीचिंग जो है ये ट्राइपोलर प्रोसेस है, जो ब्रॉड मीनिंग है इसकी। तो ट्राइपोलर में क्या आता है कि टीचर, स्टूडेंट एट द क्लासरूम और द सोसाइटी आर द करिकुलम। तो आई होप कि यहाँ तक आपको सब समझ आया होगा। तो चलते हैं आगे क्या है। कंसेप्ट, टीचिंग इज़ एन इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ द प्रोसेस ऑफ एजुकेशन। ये हमें तो मालूम ही है कि ये जो टीचिंग है ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट पार्ट है किसकी, प्रोसेस ऑफ एजुकेशन की। क्योंकि एजुकेशन हम इम्पार्ट करते हैं किससे, टीचिंग से ही। जब हम इम्पार्ट करते हैं एजुकेशन तो वो हम इम्पार्ट करते हैं बस टीचिंग से। टीचिंग एक ऐसा मेथड है, एक ऐसी प्रोसेस है जो हम टीच कराते हैं, जो एक इंटरैक्टिव प्रोसेस होती है टीचर और स्टूडेंट के दरमियान विद इन द वॉल्स ऑफ द करिकुलम, विद इन द वॉल्स ऑफ द क्लासरूम। तो इट इज़ स्पेशल फंक्शन इज टू इम्पार्ट नॉलेज, डेवलप अंडरस्टैंडिंग एंड द स्किल। जो मैंने पहले ही बोला कि इसकी जो स्पेशल फंक्शन है किसकी, टीचिंग की, कि इसका टीचिंग की जो स्पेशल फंक्शन है वो इम्पार्ट है नॉलेज करना। इम्पार्ट मीन्स की नॉलेज देना। डेवलप अंडरस्टैंडिंग समझ ज़्यादा डेवलप कर लेना, मेंटल हॉरिजन डेवलप कर लेना। और स्किल का मतलब है कि इसमें कॉम्पिटेंसी भर लेना, कॉम्पिटेंट बनाना। तो ये अच्छी फंक्शन, ये सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट फंक्शन है टीचिंग की। टीचिंग इज़ अ कम्युनिकेशन बिटवीन टू और द मोर पर्सन। टीचिंग जो है ये कम्युनिकेशन है किस के दरमियान, दो या दो से ज़्यादा पर्सनों की। हु इन्फ्लुएंस ईच अदर बाय आइडियाज़ एंड लर्न समथिंग इन प्रोसेस ऑफ द इंटरेक्शन। जो एक दूसरे को इन्फ्लुएंस करते हैं किन से, आइडियाज़, ख्यालातों से, हाँ, एंड लर्न समथिंग इन प्रोसेस ऑफ इंटरेक्शन, और कुछ सीखते हैं, हाँ, कुछ सीखते हैं ये लोग इन द प्रोसेस ऑफ द इंटरेक्शन जो बातचीत आपस में कर लेते हैं। टीचिंग इज अ प्रोसेस इन विच लर्नर, टीचर, करिकुलम एंड अदर वेरिएबल्स आर
organize it in a systematic way to attain some determined goals. تو میننگ سمپلی یہی ہے کہ ٹیچنگ جو پروسیس ہے اس میں لرنر ٹیچر کریکولم اینڈ ادر ویریبلز جو آتے ہیں اس میں میتھڈز انسٹرکشنز وہ آرگنائزلی یا سسٹمیکلی آرگنائز کیے جاتے ہیں کیونکہ ہمیں پری ڈیٹرمنٹ گولز ہم نے پہلے ہی کچھ گولز رکھے ہوئے ہوتے ہیں جو ہمیں اچیو کرنے پڑتے ہیں بائی وے آف دا ٹیچنگ. تو چلتے ہیں آگے. ٹیچنگ انکلوڈس آل دا ایکٹیویٹیز آف دا پرووائڈنگ ایجوکیشن ٹو ادرس. ٹیچنگ کا مطلب ہی ہے یہ ساری وہ ایسی کامیں یا ایسے ایکٹس یا ایسے ایکشنز کو انوالو کرتی ہے جس سے ہم پرووائڈ کر سکتے ہیں ایجوکیشن ٹو ویریس پیپل ٹو ادرس. ٹھیک ہے, آئی ہوپ کہ یہاں تک آپ کو سمجھ آ چکا ہوگا. تو کچھ ڈیفینیشن آئی ہے اس کی, ہم یہ بھی پڑھ لیتے ہیں. H.C. Morrison 1934 teaching is an intimate contact between a more mature personality and less mature one which is designed to further the education of the later. تو ٹیچنگ میں نے بولا کہ ٹیچنگ جو ہے یہ انٹریکشن ہے, کنٹیکٹ ہے, کلوز کنٹیکٹ, انٹیمیٹ کنٹیکٹ مینس کلوز کنٹیکٹ ہے بائی کن کے درمیان, ایک مور پرسنالٹی, مور میچور پرسنالٹی مینس کہ جو ہمارا ٹیچر ہوتا ہے اور لیس میچور جو اس کا اسٹوڈنٹ ہوتا ہے. تو ڈیزائن ٹو فردر دا ایجوکیشن آف کیونکہ یہ ایجوکیشن ڈیزائن اور امپارٹ کرے ٹو اے لیس میچور پرسن. Gag 1962 teaching is a form of interpersonal influence aimed at changing the behavior potential of another person. یہ جو ٹیچنگ ہے یہ ایک فارم ہے کس کی, انٹرپرسنل انفلوئنس کی. ایک ہوتا ہے انٹرپرسنل, دوسرا ہوتا ہے انٹراپرسنل. انٹراپرسنل جو ہوتا ہے وہ ودن ہوتا ہے اپنے آپ سے, لیکن انٹرپرسنل وہ ہوتا ہے جس میں دو انوالو ہو, مطلب کہ ڈائیڈیٹک, جس پہ دوسرا بھی انوالو ہو. تو یہی کہتا ہے کہ یہ جو ٹیچنگ ہے یہ انٹرپرسنل انفلوئنس ہے کہ یہ ایک دوسرے کو انفلوئنس کرتی ہے ایمڈ ایٹ چینجنگ دا بیہیویئر پوٹینشیل آف دا اندر پرسن. کہ اس کا ایم یہی ہوتا ہے, مقصد یہی ہوتا ہے کہ اس ٹیچنگ کی وجہ سے دوسرے بندے کا, جس بندے کو ٹیچ کیا جا رہا ہے اس کا بیہیویئر جو ہے وہ چینج ہو جائے. پچھلی بار آیا تھا ایک بار نیٹ میں کہ واٹ از کو ایک کوشچن آیا تھا کہ سب سے زیادہ قریب کون سا میننگ ہے ٹیچنگ کا, تو وہ یہی تھا کہ ماڈیفیکیشن آف دا بیہیویئر. بی ڈی سمتھ 1961 ٹیچنگ از اے سسٹم آف ایکشنز انٹینڈیڈ ٹو انڈیوس لرننگ. ٹیچنگ ایک ایسا سسٹم ہے جس کی ایکشن, جو بھی کام ٹیچنگ کا جو کام ہے وہ انٹینڈ کیا کرنا ہے کہ انڈیوس ایک انڈیویژول میں لرن کرانا ہے, سکھانا ہے, کچھ بھی سکھانا ہے. تو البرٹ آئنسٹائن کا اس کے چھوڑ لیجیے تھوڑا سا. تو اب چلتے ہیں ہم ان کے کریکٹرسٹکس پہ. کریکٹرسٹکس کیا ہوتا ہے؟ کریکٹرسٹکس ہم بول سکتے ہیں کہ یہ نیچر بھی ہو سکتا ہے, یہ نیچر ہو سکتا ہے. فار ایگزامپل ہیومن ہے تو اس کا ہیومن کا نیچر کیا ہے, اچھا ہے, برا ہے, خراب ہے, یہ تو نیچر کہلاتا ہے. کہ ٹیچنگ از این انٹریکٹیو پروسیس. میں نے پہلے ہی بولا کہ ٹیچنگ انٹریکٹیو پروسیس جس میں ایک دوسرے کے درمیان انٹریکشن ہو. ٹیچنگ از بوتھ فارمل اینڈ انفارمل. فارمل وہ ٹیچنگ کہلاتی ہے جو ود ان دا کلاس روم ہو, اور انفارمل وہ جو بیانڈ دا کلاس روم ہو. ٹیچنگ از آرٹ ایز ویل ایز سائنس. آپ کو معلوم ہی ہے کہ ٹیچنگ جو ہے یہ بالکل آرٹ ہے اور سائنس بھی ہے کہ ہاؤ ٹو اسٹڈی. ٹھیک. ٹیچنگ از ناٹ ون سائڈڈ. بالکل ٹیچنگ ایک سائڈڈ نہیں ہوتی ہے. ٹیچنگ از ناٹ این انڈیپینڈنٹ ایکٹیویٹی. بالکل یہ انڈیپینڈنٹ ایکٹیویٹی نہیں ہے کیونکہ اٹ انوالوز ویریس ویریبلز سچ ایز دا ٹیچر, اسٹوڈنٹس اینڈ انوائرمنٹ آلسو. ٹیچنگ از پلانڈ ایکٹیویٹی. یہ پلانڈ ایکٹیویٹی ہے بالکل. جب ہم کوئی چیز ٹیچ کرانا چاہتے ہیں یا ہم کلاس میں جاتے تو اس سے پہلے ہم لیسن پلان بھی بناتے ہیں کہ پلان میں رکھتے ہیں کہ ہمیں کیا پڑھانا ہے. ٹیچنگ از ڈائگنوسٹک اینڈ ریمیڈیل. یہ تو معلوم ہی ہے کہ ٹیچنگ ڈائگنوسٹک مینس کہ ڈائگنوز لگانا. ڈائگنوز مطلب کرنا ہے کہ کہاں پہ بچہ فال کر رہا ہے, بچے کو کہاں پہ پرابلم ہو رہی ہے. تو جب ہم یہ ٹیچنگ سکھاتی ہے کہ بچہ میتھس میں, اردو میں, انگلش میں ویک ہے تو پھر ہم اسے ریمیڈی دیتے ہیں. ایک ریمیڈی مطلب کہ ہم اس کا جو ایرر جو کہیں پہ آ رہا ہے وہ ہم اس کو ریمیڈی دیتے ہیں اور اس کا ایرر نکال دیتے ہیں. ٹیچنگ از ڈومینیٹڈ بائی کمیونیکیشن سکلز. بالکل ہاں, یہ سب سے بڑی بات ہے کہ ٹیچنگ جو ڈومینیٹڈ ہوتی ہے وہ کمیونیکیشن سکلز پہ ہوتی ہے کہ ہاؤ ٹو ٹاک, کیسا کمیونیکیشن ہے ایک اسٹوڈنٹ کا, یہ بہت انفلوئنس کرتا ہے ٹیچنگ کا. ٹیچنگ از ڈیموکریٹک. بالکل ٹیچنگ ڈیموکریٹک ہوتی ہے. ٹیچنگ کازز موٹیویشن. بالکل ٹیچنگ سے انسپائریشن ملتی ہے, موٹیویشن ابھارتی ہے ایک انسان میں اندر سے.
ٹیچنگ از پروفیشنل ان کیریکٹر. یہ سب سے بڑا ایک اور اس کا مین ہے کہ ٹیچنگ جو ہے یہ پروفیشنل ان کیریکٹر ہے. کہ پروفیشنل مینز کہ یہ پروفیشنل مطلب ٹیچنگ جو ہے اس کا اپنا کوڈ اینڈ کنڈکٹ ہے, اس کا اپنا ایتھکس ہے کہ ہاؤ ٹو ڈیل ود دا اسٹوڈنٹس, ہاؤ ٹو ڈیل ود دا سسٹم. ٹھیک ہے, تو چلتے ہیں اس کے آبجیکٹیوز پہ. آبجیکٹیوز آف ٹیچنگ ہم بولتے ہیں کہ ڈیزائریبل چینجز ان پیپلز. کہ آبجیکٹیو کیا ہوتا ہے ٹیچنگ کا, ان میں ڈیزائریبل چینج ہو پیپلوں میں, لرنرس میں ایک ڈیزائریبل چینج ہو, یہ ٹیچنگ کا آبجیکٹیو ہوتا ہے. شیپ اینڈ کنڈکٹ, شیپ بیہیویئر اینڈ کنڈکٹ, میں نے بولا پہلے ہی کہ ایتھکس اس کا شیپ کرنا ہوتا ہے, جو بیہیویئر ہوتا ہے اسٹوڈنٹ کا اس کو شیپ دینا, کنڈکٹ, اور اس کا جو کیا کہتے ہیں ایتھکس ہے وہ ٹھیک کر لینا. ایکویزیشن آف نالج, نالج دینا, نالج حاصل کروانا. امپروو لرننگ سکلز, بالکل ہمیں سیکھنے کی شمتا جو سکلز ہے, کمپیٹنسی, کلا ہے, ان کو زیادہ زیادہ بڑھانا. فارمیشن آف اے بلیف سسٹم, فارمیٹ کرتا ہے بلیف سسٹم. پرووائڈ اے سوشل اینڈ ایفیشینٹ ممبر ٹو دا سوسائٹی. کو ٹیچنگ کا سب سے بڑا آبجیکٹیو جو ہے کہ یہ ایک بندے کو ایک سوشلی اینیمل کو ریئلی سوشل اینیمل بناتا ہے اور ایفیشینٹ ممبر بناتا ہے, کس کے لیے, سوسائٹی کے لیے. تو یہ ہمارا ٹاپک رہا آج. اس کے بعد ہم لیولز آف ٹیچنگ پڑھیں گے. تو